جنوبی وزیرستان کے علاقے چرگلی اور زیارت زے میں سیکیورٹی فورسز نے سرچ آپریشن کے دوران بڑی تعداد میں گولہ بارود برآمد کر کے دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام بنا دیا۔ آپ کو بتائیں گے سیکیورٹی فورسز نے کاروائی کی ہے اور بڑا منصوبہ دہشت گردوں کا ناکام بنا دیا ہے۔ آپ کو آگاہ کریں گے بڑی کاروائی کی گئی اور بڑی تعداد میں اسلحہ اور بھی دیگر مواد بھی پکڑا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں زیارت میں سیکیورٹی فورسز نے سرچ آپریشن کیا ہے، بڑی تعداد میں گولہ بارود برآمد کیا گیا ہے۔ دہشت گردوں کا یہ منصوبہ تھا جس کو ناکام بنا دیا گیا۔ آفتاب محمد سے جانیں گے، آفتاب بتائے گا اس آپریشن کی تفصیل۔ جی، جنوبی وزیرستان کے علاقوں چیرگلی اور زیارت زیہ میں سیکیورٹی فورسز نے سرچ آپریشن کیا ہوا ہے، جہاں آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے بڑی مقدار میں گولہ بارود برآمد کر لیا ہے۔ اور اسی حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ علاقے میں گولہ بارود کی جو دہشت گردی کی غرض سے چھپایا گیا تھا، تو فورسز نے کارروائی کے دوران گولہ بارود کو برآمد کر کے قبضے میں لے لیا ہے اور اس طرح علاقے میں دہشت گردی کے ایک بڑا منصوبہ ناکام بنا لیا گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے علاقے میں سیکیورٹی بڑھا کر مختلف مقامات پر تلاشی کا نظام بڑھا دیا گیا ہے اور اس طرح وہاں پر اس وقت بھی قوم میگا آپریشن جاری ہے، جبکہ سرچ آپریشن بھی کیا جا رہا ہے اور مختلف علاقے چیک کیا جا رہے ہیں اور اس طرح ایک کارروائی اس وقت کی گئی ہے جہاں دہشت گردی کی غرض سے چھپایا گیا جو گولہ بارود کو برآمد کر کے دہشت گردی کے ایک بڑا منصوبے کو ناکام بنا لیا گیا ہے۔ جی صحیح، شکریہ آپ کا آفتاب محمد، آپ ہمیں آگاہ کرتے۔ بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کیا گیا، یہ آپریشن کیا گیا جو وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز نے سرچ آپریشن کیا ہے اور دہشت گردوں کا منصوبہ ناکام بنا دیا گیا۔ اور اس کے ساتھ آپ کو بتائیں کہ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں فوٹیجز میں، بڑی تعداد میں اسلحہ گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا ہے۔ جنوبی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز نے یہ آپریشن کیا ہے اور بڑی تعداد میں گولہ بارود برآمد کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں گے یہ دہشت گردوں کا منصوبہ تھا جس کو ناکام بنا دیا گیا۔